فروغ آزاداری آرگنائزیشن پاکستان. بہت لحاظ بہت ہے تیرا نام لکھنا ہے، بڑے ادب سے محمد کا نام لکھنا ہے، درود لکھنا ہے، ہر ایک کام سے پہلے درود لکھنا، ہر ایک کام سے پہلے، ہر ایک کام سے پہلے سلام لکھنا ہے، جو تقدیر لکھنے کا ہم کو، جو اختیار ہو تقدیر لکھنے کا ہم کو، ہمیں خود کو بس ان کا غلام لکھنا ہے، انہی کو دینی ہے ہر سانس کی لڑی اپنی، انہی کو سانس کی لڑی اپنی، یہ کل حیات کو بس ان کے نام لکھنا ہے، ابھی تو دے ابھی تو دینا ہے خیبر میں علم ہے در کو، اور اوروں کے مقدر کو خام لکھنا ہے، سلام کا تجھے آئے جواب یس رب سے، سلام کا جواب یس رب سے، تجھے کچھ ایسا مصور کلام لکھنا ہے، بڑے ادب سے محمد کا نام لکھ
بہت لحاظ بہت ہے تیرا نام لکھنا ہے.